بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں وقاص یعقوب اور آپ دیکھ رہے ہیں وقاص یعقوب یوٹیوب چینل۔ سب سے پہلے ایک سوشل میسج یہاں پہ کنوے کرنا چاہوں گا آپ سب کے ساتھ کہ حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تمام پاکستانی گھروں میں رہیں، باہر نہ جائیں، کیونکہ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ کرونا وائرس شدت سے پھیل رہا ہے پورے پاکستان میں، بلکہ پوری دنیا میں آپ کہہ سکتے ہیں یہ اس وقت متاثر کر چکا ہے۔ تو ہمیں بھی اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے کہ گھروں میں رہ کے حکومت کا ساتھ دینا چاہیے۔ جو ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز اپنی ڈیوٹی دے رہے ہیں ہمارے لیے، ہمیں ان کے لیے ڈیوٹی دینی چاہیے، گھروں میں رہنا چاہیے۔ کرونا وائرس آپ تک تب تک نہیں پہنچے گا جب تک آپ اس کو لینے باہر نہیں جائیں گے، تو کوشش کریں گھر میں رہیں اور اپنوں کو اور اپنے آپ کو بچائیں۔ نیکسٹ ہم بات کریں گے آج ایچ پی ایل پی ایس ایل سیزن 5 کی۔ پچھلے 4 سیزن جو پی ایس ایل کے ہو چکے ہیں ان میں ہمیں بالرز تو کافی ملے تھے، لیکن بیٹس مینوں کی کمی تھی۔ کوئی ایسا بیٹس مین نہیں ملا کہ جو ہمیں فیوچر میں ریپرزینٹ کر سکے، پاکستان کرکٹ ٹیم کو سرو کر سکے۔ اس سیزن میں کچھ اچھے نام سامنے آئے ہیں جو کہ پاکستان کو فیوچر میں ریپرزینٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان میں سے حیدر علی ایک ہیں جو انڈر 19 ٹیم سے آئے ہیں، پشاور زلمی کی طرف سے کھیلے ہیں اس ٹورنامنٹ میں۔ ذیشان اشرف ڈومیسٹک کے اچھے پرفارمر تھے، ملتان سلطانز کی طرف سے کھیلے اس ٹورنامنٹ میں۔ خوش دل شاہ وہ بھی ملتان سلطانز کی طرف سے کھیلے۔ اعظم خان کوئٹہ گلیڈیٹرز کی طرف کھیلے۔ چند نام ایسے ہیں جو پاکستان کو فیوچر میں ریپرزینٹ کر سکتے ہیں پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے۔ کیسا پرفارم کیا انہوں نے ایچ بی ایل پی ایس ایل سیزن 5 میں، کیسی پرفارمنسز رہی ہیں ان کی؟ تو سب سے پہلے ہم ڈسکس کریں گے حیدر علی کو۔ حیدر علی نے 9 میچز کھیلے ہیں، ان میں 239 رنز انہوں نے اسکور کیے ہیں۔ ایوریج ان کی 29 تھی اس ٹورنامنٹ میں، اسٹرائک ریٹ ان کا اچھا تھا 158 کا۔ تو اچھی ایوریج اتنی اچھی نہیں تھی، نمبر 3 کے یہ بیٹس مین ہیں، اگر نمبر 3 پہ ان کو کنسسٹنٹلی موقع دیا جائے تو یہ اچھا پرفارم کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اچھی شاٹس ہیں ان کے پاس، اچھے سٹروکس ہیں، اننگز بلڈ بھی کرنا جانتے ہیں، پریشر میں کھیلنا بھی جانتے ہیں، ٹیمپرامنٹ بھی اچھا ہے ان کے پاس، تو یہ فیوچر میں جا کے پاکستان کو اچھی ریپرزنٹیشن دے سکتے ہیں اپنی نمبر 3 پوزیشن کے ساتھ۔ اور پاکستان ٹیم میں آنے کے لیے اور کتنی محنت کرتے ہیں، ان کو کافی محنت درکار ہے ابھی تک۔ تو نیکسٹ ہم بات کریں گے ذیشان اشرف۔ ذیشان اشرف نے 9 میچز کھیلے ہیں، 169 رن سکور کیے انہوں نے، 250s بھی بنائے، ایوریج ان کی 19 ہے، سٹرائک ریٹ 133 ہے۔ لیفٹ ہینڈڈ ہیں، اوپنر ہیں، وکٹ کیپر ہیں، یہ ایک پلس پوائنٹ ہے ان کے پاس پاکستان ٹیم میں آنے کے لیے، کیونکہ پاکستان ٹیم میں اگر تو کوئی وکٹ کیپر آتا ہے تو وہ بیٹنگ میں اتنا شاید پرفارم نہیں کر سکتا، اگر بیٹنگ میں پرفارم کرتا تو وکٹ کیپنگ میں لیگ کرتا ہے۔ تو ذیشان اشرف بیٹنگ میں بھی اچھے ہیں اور وکٹ کیپنگ بھی انہوں نے اچھی کی ہے ملتان سلطانز میں چند میچز میں۔ تو دیکھنا ہوگا کہ آپ کو پاکستان ٹیم میں لانے کے لیے، اچھی ہٹنگ کرتے ہیں، اننگز کو بلڈ بھی کرنا جانتے ہیں، اوپنر کی حیثیت سے بھی کھیل سکتے ہیں، مڈل آرڈر میں بھی کھیل سکتے ہیں، وہ اسٹرانگ ہٹنگ کرتے ہیں، شارٹس ان کے پاس کافی ہیں، اسکور کو لے کے چلنا ہو تو لے کے چلتے ہیں، اگر شارٹس کھیلنی ہو تو شارٹس بڑی شارٹس بھی کھیل لیتے ہیں۔ تو اچھا چانس ہے ان کے پاس پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے کا۔ تو ابھی دیکھنا یہ پڑے گا کہ یہ کیسے کتنی محنت کر کے پاکستان ٹیم کے دروازے تک پہنچتے ہیں۔ نیکسٹ ہم اعظم خان کی بات کریں گے۔ ان کے اوپر اس ٹورنامنٹ میں پریشر بہت تھا کہ یہ معین خان کے صاحبزادے ہیں اور سلیکٹر بھی معین خان خود تھے، کوچ تھے بلکہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے، تو انہوں نے چانس دیا ایمرجنگ پلیئرز میں۔ ایک دو اننگز میں انہوں نے بہت اچھا کھیلا، کانفیڈنس شو کیا، ایسے مرحلے میں ٹیم میں آئے جہاں پہ ٹیم کو سخت ضرورت تھی کہ اچھی اننگز ملے، اننگز بلڈ کی انہوں نے، نصف سینچری اسکور کی اور بتایا کہ میں کھیل سکتا ہوں، میں پرفارم کر سکتا ہوں اور پرفارمنس دے رہا ہوں۔ تو یہ تھا اعظم خان، ان کی بھی ایوریج اچھی رہی ہے، 9 میچز کھیلے انہوں نے، 150 رن سکور کیے، ایوریج ان کی 18.75 تھی، ہائی سکور ان کا 59 تھا، سٹرائک ریٹ ان کا 130 تھا، بڑی شارٹس کھیل سکتے ہیں یہ، بڑے اچھے سٹروک میکر ہیں یہ بھی، اننگز کو بلڈ بھی کرتے ہیں، سنگلز بھی لیتے ہیں اور ڈبلز بھی کر لیتے ہیں، حالانکہ ان کا ویٹ بہت زیادہ ہے، کوشش کرنی ہوگی ان کو ویٹ لوز کرنے کی اگر انہوں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا ہے آگے جا کے، تو اگلے سیزن تک ان کو اپنا ویٹ کافی کم کرنا پڑے گا تاکہ سلیکٹرز کو متوجہ کر سکیں اپنی جانب۔ نیکسٹ ہم خوش دل شاہ کی بات کریں گے۔ خوش دل شاہ لیفٹ ہینڈڈ بیٹس مین ہیں، مڈل آرڈر میں آ کے اچھی اننگس کھیلتے ہیں، ہارڈ ہٹنگ بیٹس مین ہیں، اچھی شارٹس ہیں ان کے پاس اور اسٹریٹ ہٹنگ کرتے ہیں جو ان کا پلس پوائنٹ ہے، اور پاکستان کو ایسے پلیئرز کی ضرورت بھی ہے جو مڈل دا اننگز آ کے اچھی اننگس کھیلیں اور پاکستان کو فتح دلوائیں، کیونکہ وہاں پہ آپ کو ایسی سچویشن کریٹ ہو چکی ہوتی ہے کہ کم
बॉलें और ज़्यादा रन्स होते हैं, वहाँ पे ऐसे प्लेयर्स मुफीद होते हैं जो कि इनमें पूरा पोटेंशियल है कि पाकिस्तान को आगे सर्व कर सकते हैं। पाकिस्तान ने आसिफ अली पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया लेकिन कोई खातर ख्वाह उन्होंने परफॉर्मेंसेज नहीं दी। खुशदिल शाह के पास एक अच्छा चांस है कि वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम में आ सकते हैं। उन्होंने अभी 9 मैचेस खेले हैं, 175 रन स्कोर किए हैं, एवरेज उनकी 43 रही, हाईएस्ट स्कोर उनका 70 रहा, जो उन्होंने बहुत ही 29 गेंदों पर स्कोर किए हैं। तो बहुत ही लाजवाब इनिंग्स उन्होंने खेली थी, वो मुल्तान सुल्तान की जीत में अच्छा किरदार अदा किया था। तो देखना होगा कि खुशदिल शाह और कितनी मेहनत करते हैं कि वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम में पहुंच सकते हैं। तो ये थे आज हमारे पास 4 बैट्समैन जो फ्यूचर में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने की सलाहियत रखते हैं अपने अंदर। हैदर अली इनमें से बहुत अच्छे पोटेंशियल रखते हैं, वो अच्छे बैट्समैन हैं। खुशदिल शाह भी बहुत अच्छे पोटेंशियल रखते हैं। आज़म खान अभी उनके पास टाइम काफ़ी है, अपने आप को और इम्प्रूव करें, फिटनेस में इम्प्रूव करें। और ज़ीशान अशरफ बहुत अच्छी फाइन है, ये भी HBL PSL सीज़न 5 की। तो कोशिश की है कि इनको, इन चारों को आज डिस्कस करें ताकि पाकिस्तान के पास एक अच्छा ओपनर भी हो, मिडिल ऑर्डर में कुछ बैट्समैन है, ये चारों उन स्लॉट्स को पूरा करते हैं जो कि आगे जाके हमें फ़ायदा दे सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच।